السلام علیکم پیارے دوستو، امید کرنا کہ تسو ٹھیک ہو، اسم اللہ دے فضل و کرم نال ٹھیک ہے۔ اللہ تعالی تھوکو اپنی حفظ و امان وچ رکھے، انشاءاللہ اللہ دے حکم نال سارے مینار دے راہ او فائنل ہو گئے۔ پیلے ویڈیو دے میں تو کھایا ہے کہ سارے کول دو سائٹ نام نہیں، اج اساں او دو سائٹ ملا چھوڑی بہون، انشاءاللہ اساں یہ رہے محرم دیاں چھٹیاں کی دیوانے انشاءاللہ بات اللہ دے پاس خیر ہوئی کہ یار ہم کواس ہوں انشاءاللہ تلے بات لیسو اے سائٹ بھی ایسا دی کلیار ہو گئی۔ یہ چارے سائٹ اللہ دے کمال سے کلیار ہو گئی، وہ ان شاء اللہ یار ہوں کہ تلے ان شاء اللہ گوشو بنے سو، بات ان شاء اللہ اللہ کے پاس خیر ہوئی تو تلے شروع کر سکتے سو۔ ان شاء اللہ جڑے میرے پہلے سبسکرائبر ہیں انہوں نے بہت مہربانی، جڑے نئے ویڈیو دے رہا انہوں نے گزارش کرے سا میں چینل سبسکرائب چکرائے نال ہی بیل آئیکن دے بعد بہ ہر آنے والی ویڈیو سب پہلے تھوک مل سی، چلو تھوک ڈیزائن میں جائیں نواں تھوڑی سماج چاند رہا سی تھوڑی تھوڑا معلومات اضافہ تھی رہا سی ساری ویڈیو سلائی تھی رہا سی۔ تصا اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و ایمان وچ رکھے، سب کو دعاؤں دے ضرور یاد کرنا ہے۔ آج تک کے لیے اللہ حافظ۔